ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين هم على صلاتهم دائمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور دیگر حاضرین جمعہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور توصیف ہر قسم کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی ہر قسم کی بزرگی اور میری اور آپ کی ہر ایک عبادت ہر چھوٹی عبادت ہر بڑی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا ہے جس نے ہم اور آپ کو بندگی کا سلیقہ سکھلایا ہے جس نے ہم اور آپ کو بندگی کے راستے اور بندگی کے مختلف ابواب سے واقف کروایا ہے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبیوں کے سلسلے کی آخری کڑی بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے ہر حال میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کر کے ہمیں بتلایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کیسے کی جاتی ہے اور بندگی کرنے کا عملی طریقہ کیا ہونا چاہیے ایک بندہ کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بن سکتا ہے اس کا راستہ بتلایا اس پر چل کر دکھلایا اور ہمارے اور آپ کے سامنے اپنے آپ کو بہترین نمونے کے طور پر پیش فرمایا ہے حاضرین جمعہ یہ بات ہم اور آپ جانتے ہیں کہ ایک مسلمان کی حیثیت سے ہماری اصل قدر و قیمت ہمارے اور آپ کے عمل صالح کے اندر ہے جیسا عمل ہمارا اور آپ کا ہوگا اتنی ہی قدر و قیمت ہماری ہوگی ہماری اور آپ کی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک اہمیت یا مقام چاہے ہم ایک فرد کی حیثیت سے دیکھیں یا پھر پوری ایک قوم کی حیثیت سے دیکھیں اصل ہمارا وزن جو متعین ہوتا ہے وہ ایمان کے ساتھ عمل صالح کرنے میں ہے نیکیاں ہم اور آپ جس قدر زیادہ کریں گے اور جس قدر اچھے انداز میں کریں گے اسی قدر زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہماری حیثیت ہمارا درجہ ہمارا مقام بڑھے گا اور اللہ تبارک و تعالی ہم اور آپ کو دنیا والوں کے سامنے بھی اتنی ہی زیادہ حیثیت اور مقام دے گا جتنا ہم اور آپ اپنی زندگی میں عمل صالح کو اہمیت دیں گے قرآن و سنت کے اندر یہ بات اللہ تعالی نے مقرر بیان فرمائی کہ ایک بندے کی اس دنیا کے اندر فکر ہمیشہ یہ ہونی چاہیے کہ میں عمل کروں مسلسل عمل کروں بہتر عمل کروں اور مزید سے مزید تر عمل کرتا جاؤں یہی ہماری سب سے بڑی فکر ہونی چاہیے ہم اور آپ ایمان لانے کے ساتھ مسلمان اپنے آپ کو کہلانے کے ساتھ جب تک ہم اپنے اعمال کی طرف توجہ نہیں دیں گے ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوگا ہمارا عمل ہمارے ایمان کا جز ہے ہمارے ایمان کا حصہ ہے اور جس درجے کا عمل اپنے ساتھ لا کر ایمان کو جتنے اونچے درجے کا بنائیں گے آخرت میں اللہ کے پاس اتنا ہی اونچا مقام ملے گا اور دنیا میں بھی اللہ تعالی ہم اور آپ کو اتنی ہی بہتر زندگی عطا کرے گا اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہوا کہ ایک مسلمان کی زندگی میں سب سے زیادہ فکر اس بات کی ہونی چاہیے کہ ہم اور آپ مسلسل اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کرنے والے عمل کرنے والے بندے بن جائیں اور جب ہم بات عمل کی کرتے ہیں تو پھر اسلامی شریعت نے عمل کرنے کے سلسلے میں جو آداب سکھلائے ہیں ان آداب کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے ان راستوں کو سمجھنا چاہیے جہاں سے عمل میں اضافہ ہو سکتا ہے یا ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں سدھار آ سکتا ہے یا ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں ترقی ہو سکتی ہے ان راستوں کو مجھ کو اور آپ کو پہچاننے کی کوشش کرنی چاہیے
اسلام نے جو آداب ہم اور آپ کو سکھلائے ہیں ان میں سے سب سے پہلا ادب یہ ہے کہ دیکھو فرائض کو پہچانو. تم پر فرائض کیا ہیں؟ نماز پنج وقتہ فرض ہے, روزہ رمضان کے فرض ہیں, حج سال زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے, زکوٰۃ اگر زکوٰۃ والے مال کے مالک آپ اور میں ہیں تو پھر وہ اگر نصاب کو پہنچتا ہے تو اس میں سے زکوٰۃ دینا فرض ہے سال میں ایک مرتبہ, یا پھر دوسرے فرائض اور واجبات کو ہم پہچانیں. سب سے پہلا مسئلہ یہ ہونا چاہیے کہ فرائض کو پہچان کر فرائض کی پابندی کریں. فرائض میں کمی نہیں, فرائض میں آپشن نہیں ہے کہ چاہو تو کرو چاہو تو نہ کرو, جتنا ہو سکتا ہے کرو باقی چھوڑ دو, ایسا کوئی مسئلہ نہیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرائض محدود رکھے, فرائض اللہ تعالیٰ نے بہت ہی کم رکھے ہیں, لیکن ان کم فرائض کو اللہ تعالیٰ نے لازمی قرار دیا ہے. ایک مسلمان کی حیثیت سے ان فرائض کو پہچان کر ان کی پابندی ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کی علامت. قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی, اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الذین هم علی صلاتهم دائمون, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں پر مداومت اختیار کرتے ہیں, یعنی ہمیشہ اپنی نمازوں کا اہتمام کیا کرتے ہیں. دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا علی صلاتهم یحافظون, وہ اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہوتے ہیں. پنج وقتہ نمازیں یا ایسے ہی دیگر فرائض, ان میں کسی کو کوئی اختیار نہیں, اور جب اللہ نے اختیار نہیں دیا ہے تو بندوں کو بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میں چاہوں تو پڑھوں چاہوں تو نہ پڑھوں. نہیں, فرائض کا مطلب ہی یہ ہے کہ ہمیں کرنا ہے, ہمیں نبھانا ہے, ہمیں پورا کرنا ہے. عمل صالح کی راہ میں یہ پہلی بنیاد ہے جسے ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ فرائض ان کو پہچانیں اور ان کی پابندی ہم اور آپ کریں. اور فرائض کے بعد اگر ہم بات آگے بڑھاتے ہیں, اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو ایک بڑا اچھا اصول سکھایا ہے, اور وہ اصول یہ ہے کہ فرائض سے آگے بڑھ کر سنتوں کی جب بات آتی ہے, نفل درجے کے کام کی بات آتی ہے, دیگر نیکیوں کا جب معاملہ آتا ہے, تو یہ اصول یاد رکھنا چاہیے کہ کم کریں لیکن جو کرتے ہیں وہ مسلسل کریں. جو عمل ہم کرتے ہیں وہ عمل ہمیشہ کریں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا بڑا ہی اہم اصول ہے. ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں ہم سدھار چاہتے ہیں, عمل میں ترقی چاہتے ہیں, نیکیوں کے راستے میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, اس اصول کو آزما کر دیکھیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کیسے کامیابی عطا کرتا ہے. طریقہ یہ ہے کہ جو عمل ہم اور آپ کریں وہ عمل مسلسل کریں, ہمیشہ کریں, اس کا اہتمام ہمیشہ کرتے رہیں. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے, حضرت مسروق تابعی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ کون سا عمل پسند آتا تھا, اللہ کے نبی کون سا عمل سب سے زیادہ پسند فرماتے تھے. میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا الدائم, وہ عمل کہ جو عمل کرنے والا ہمیشہ کرے, آج کیا کل نہیں کیا پرسوں کیا پھر ترسوں نہیں کیا, یہ انداز نہیں. آج اگر کیا تو کوشش یہ کرے کہ آج کے بعد روزانہ میری زندگی میں وہ عمل باقی رہے. ایک نیکی اگر میں نے پسند کی اپنائی تو کوشش یہ کروں کہ اس نیکی کو ہمیشہ کرتا رہوں, ہمیشہ اس کی پابندی کرتا رہوں. خود عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں صحیح مسلم کی روایت میں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ احب الاعمال الى اللہ ادومها وان قل, اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب ترین عمل وہ ہوتا ہے جس پر بندہ ہمیشہ مداومت اختیار کرے, مسلسل کرے, ہمیشہ جو عمل کیا کرے چاہے وہ عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو. نیکی چھوٹی ہے بڑی ہے نیکی نہیں, بہت بڑی فضیلت والی نہیں, لیکن بندہ چھوٹی نیکی بھی کرتا ہے تو ہمیشہ کرتا ہے. نوافل سنتوں میں جو بھی ہم کریں اس کو ہمیشہ کریں. اسلامی شریعت کی نظر میں ہم اور آپ کو یہ طریقہ سکھایا گیا ہے. علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے, ایک بڑی اہم بات انہوں نے لکھی ہے. وہ یہ لکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اللہ کے نبی نے یہ جو کہا کہ جو عمل چھوٹا ہی ہو لیکن ہمیشہ کیا جائے, یہ کیوں اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے؟ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے کہا اس کے دو سبب نظر آتے ہیں. ایک سبب تو یہ کہ عمل بڑا ہو کہ چھوٹا ہو, بڑی نیکی کی آدمی لیکن آج کرنے کے بعد کل نہ کرے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اعراض کا پہلو نکلتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے رخی کا پہلو نکلتا ہے, نیک عمل کی طرف سے بے رخی کا پہلو نکلتا ہے. اور مومن
نیکی کا لالچی ہوتا ہے نیکی کا حریص ہوتا ہے نیکی کی اس کے اندر خواہش ہوتی ہے وہ نیکیوں سے منہ موڑ کر جانے والا نہیں ہوتا ایسے کاموں سے منہ پھیر کر جانے والا نہیں ہوتا جو کام اللہ کو پسند ہیں جب آدمی کو پتا ہے کہ یہ عمل اللہ کو پسند ہے وہ ہمیشہ کرے گا اس لیے کہ وہ اللہ کی پسند ہے اور میں اللہ کا بندہ ہوں اب اگر کوئی آدمی بڑا عمل کرے بڑی نیکی کرے لیکن آج کرے کل منہ پھیر کر چلا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک قسم کی بے ادبی کا پہلو نکلتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کو یہ پسند ہے کہ چھوٹا کرے لیکن بندہ ہمیشہ کرے نیکی معمولی کرے لیکن ہمیشہ کرے یہ اللہ تعالیٰ کو زیادہ پسند ہے اور دوسری وجہ یہ بتائی کہا کہ تجربے کی روشنی میں یہ بات ثابت ہے کہ بندہ اگر کوئی ایک عمل مسلسل کرتا ہے اس کے مقابلے میں اگر کسی ایک دن خوب عمل کر لیتا ہے جب طبیعت چاہی تب خوب نیکیاں کر لیتا ہے دونوں کو اگر آپ انجام کار کے طور پہ دیکھیں گے تو جو بندہ ایک عمل دو عمل تین عمل لیکن مسلسل کرتا ہے بالآخر اس کی زندگی میں نیکیاں سب سے زیادہ نکلتی ہیں سال میں ایک مرتبہ کوئی اچھا کام کر لیا موقع آیا تو کوئی بہت بڑا کارنامہ انجام دے دیا خیر کے کسی بھی کام میں سال میں ایک مرتبہ حصہ لے لیا آپ نے اچھا کیا لیکن چھوٹا سا عمل صحیح لیکن مسلسل کیا سال کے اختتام پہ آپ کے اعمال نامے میں جو آدمی چھوٹا لیکن مسلسل کرنے والا ہوتا ہے اس کے گھر میں اس کی زندگی میں سب سے زیادہ نیکیاں ہوتی ہیں اسی لیے آپ نے مثال سنی ہے خرگوش اور کچھوے کی چال چلنے والی بات یہ نیکیوں کا سفر کچھوے کا سفر ہے کہ جو آہستہ چلتا ہے لیکن مسلسل چلتا ہے خرگوش اپنی طاقت اپنی قوت کے بھروسے پہلے تو تیز دوڑ جاتا ہے پھر سو جاتا ہے اور منزل پر اس سے پہلے کچھوا پہنچ جاتا ہے یہ وہی معاملہ ہے جو علامہ ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے بتایا معلوم یہ ہوا کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ سکھاتی ہے کہ عمل وہ کرو جو عمل ہمیشہ کرو جو عمل کرو جو بھی نیکی کرو کوشش کرو کہ پابندی ہو سکتا ہے کسی ایک دن چھوٹ جائے ہو سکتا ہے کبھی طبیعت میں سستی کی وجہ سے کسی ایک دن چھوٹ جائے لیکن ہمیشہ چھوٹنا نہیں چاہیے آدمی کوشش کرے جہاں تک ہو سکے مسلسل عمل کرتا جائے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کسی عمل کو ہمیشہ اگر کوئی آدمی کرنا چاہتا ہے تو اس کا طریقہ کیا ہونا چاہیے سبحان اللہ اسلامی شریعت حکمتوں بری شریعت ہے اسلامی شریعت حکمتوں پر مبنی شریعت ہے یہ شریعت ہم اور آپ کو ہر راستہ ہر سوال کا جواب دیتی ہے جو ہم اور آپ کو اپنی عملی زندگی میں ضروری ہو ایسا ہر سوال جس کا ہماری اپنی عملی زندگی سے تعلق ہو اسلامی شریعت اس میں ہماری رہنمائی کرتی ہے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ ادب سکھایا کہ دیکھو اگر کسی عمل کو ہمیشہ کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے سادہ سا اصول یہ ہے کہ تم عمل وہی منتخب کرو جو کرنے کی طاقت تمہارے اندر ہے جوش میں آ کر بہت بڑا کام کر دیا تو کل سے پھر ہر روز تو اتنا جوش باقی نہیں رہ سکتا لیکن اگر پہلے ہی دن سے سوچو میری طاقت کے مطابق جتنی میری طاقت ہے وہ عمل کروں گا لیکن جو عمل کروں گا ہمیشہ کروں گا تو پھر اپنی استطاعت بھر اعمال کا انتخاب کرتے جاؤ گے آج ایک عمل منتخب کیا اس کی پابندی شروع کی جب اس کی پابندی آ گئی دوسرے عمل کو منتخب کیا تیسرے عمل کو منتخب کیا ایسے ہی ایک ایک کر کے اگر اعمال کا انتخاب کرتے جاؤ گے تو پھر استطاعت کے مطابق عمل کے انتخاب کی وجہ سے اس کی پابندی کرنا بھی تمہاری اپنی استطاعت اور طاقت کے اندر ہوگا اور عمل پر تسلسل اختیار کرنا یا مسلسل نیکی کرنا تمہارے لیے ممکن ہو جائے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خذوا من الاعمال ما تطیقون اللہ کے بندو عمل وہ کرو جس کی تمہارے اندر طاقت اور استطاعت ہو کسی نے جوش دلایا کہیں آپ کو تحریک مل گئی آج عمل کر لیا پھر زندگی بھر کے لیے بھول گئے ایسا نہ کرو بلکہ اپنی استطاعت کے مطابق عمل کرنا شروع کرو اور عمل کرنے کے بعد پھر اس پر مداومت اختیار کرو ہمیشہ کیا کرو کہ یہی سے تمہاری اپنی عملی زندگی میں سدھار آئے گا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی مسئلے کو سمجھاتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدین یسر لوگوں دیکھو دین بہت آسان ہے دین پر عمل کرنا آسان ہے اور کیسے یہ آسان ہے یہ اللہ کے نبی آگے خود بیان فرما رہے ہیں یہ دین پر عمل کرنا آسان کیسے ہو سکتا ہے دین کی ان ساری باتوں پر عمل کرنا آسان کیسے ہو سکتا ہے اللہ کے نبی یہ آگے بتا رہے ہیں پہلے یہ تنبیہ کرتے ہیں وَلَن يُشَادَّ الدِّينَ أَحَدٌ إِلَّا غَلَبَهُ اب اس آسان دین کو دین کے طریقے سے اپنا کر آسان رکھنا چاہو گے یا آسان ہوگا
لیکن اپنے طور پر دین کو جیت لینا چاہو گے, دین پر غالب آ جانا چاہو گے, ایسے کہو گے دین کا کوئی عمل میں چھوڑ ہی نہیں سکتا, زور اگر لگاؤ گے تم دین پہ غالب نہیں آ سکتے, دین تم پر غالب آ جائے گا. یعنی تمہیں ہار ماننی پڑے گی. جوش میں آ کے کہو گے میں کوئی عمل نہیں چھوڑوں گا, تو پھر دین ایک ایسا میدان ہے کہ بالآخر تمہیں شکست ماننی پڑے گی. آج زور لگاؤ گے کر ہار مان کے پیچھے رہ جاؤ گے. اس لیے طریقہ کیا ہے؟ کیا طریقہ یہ ہے کہ سددو وقاربو, سددو وقاربو. عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بہت زیادہ حد سے آگے بڑھنے کی بھی کوشش نہ کرو اور پیچھے بھی نہ رہ جاؤ. میاں روی کے ساتھ چلتے رہو, اور اگر کسی عمل کو پورا پورا نہیں کر سکتے تو قریب قریب کرنے کی کوشش کرو. عمل ایسے نہیں ہوتا کہ آدمی جوش میں آ کے سب ایک دن جھٹکے میں چھوڑ دے, دوسرے دن پوری طریقے سے پابند ہو جائے. اکثر ایسی کوشش کرنے والے ہار جاتے ہیں, ایسا رویہ اختیار کرنے والے شکست کھا جاتے ہیں. لیکن جو دھیمی دھیمی چال چلتے ہیں, جو میانہ روی اختیار کرتے ہیں, وہ بے عمل بھی نہیں رہتے, عمل پہ رک نہیں جاتے, اور نہ ہی حد سے زیادہ آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. میانہ روی اختیار کرتے ہیں, جو عمل پورا نہیں کر سکتے, کوشش کرتے ہیں کہ قریب قریب اگر کرو تو کیا ہوتا ہے؟ ابشیرو, اللہ کے نبی نے کہا ایسا کر کے تم خوشخبری سنو, یعنی خوش رہو کہ تمہیں منزل ملے گی. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واستعینوا بالغدوۃ والروحۃ وشیء من الدلجۃ. اللہ کے نبی نے نیکیوں کی سفر کو دنیا کے مسافر سے تشبیہ دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو اگر سفر اچھا طے ہونا ہے تو صبح میں سفر کرو, یا سورج ڈھل کر جب دھوپ ڈھل جائے اس وقت سفر کرو, یا رات کے آخری حصے میں سفر کرو. یہ وہ اوقات تھے جن اوقات میں عرب کے لوگوں کو سفر کرنے میں آسانی تھی. اہل علم نے لکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کرنے والے کو مسافر سے تشبیہ دے کر, مسافر جیسا بتلا کر یہ طریقہ سکھلایا ہے کہ دیکھو عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جس طرح مسافر مناسب وقت دیکھ کر سفر کرتا ہے, نیکیاں کرنے میں بھی تم مناسب عمل کا انتخاب کرو, جو تمہارے طبیعت سے مطابقت رکھتا ہو, جو تمہارے لیے آسان ہو. ایک فقیر کے لیے کما کر خرچ کرنا بہت مشکل ہوگا, لیکن اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا اس کے لیے مشکل نہیں ہوگا. اور ہو سکتا ہے کسی مالدار کو نفل عبادتوں میں بہت زیادہ وقت لگانے کی فرصت نہ ہو, کہ وہ بہت بڑا تاجر ہے, لیکن وہ اپنی تجارت کے اندر اسلامی شریعت کی چھوٹی چھوٹی تعلیمات کی پابندی کرے. ایک آدمی جو کسی جگہ صبح سے شام تک مصروف رہتا ہے, وہ جسمانی عبادتیں شاید بہت زیادہ نہیں کر سکے گا, لیکن چلتے پھرتے ذکر تو زبان سے کر سکے گا. جس طرح مسافر اپنے حالات کے مطابق مناسب وقت دیکھ کر سفر کرتا ہے, نیکی کرنے والوں تم اپنی زندگی میں بھی مناسب عمل کا انتخاب کرو, لیکن اس عمل پر پابندی کرو. اس عمل کی پابندی کرو گے یہ تمہارے لیے آسان ہو جائے گا. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ, عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے صحابی تھے, بڑے عبادت گزار تھے, ہر دن روزہ رکھا کرتے, ہمیشہ کوئی دن چھوٹتا نہیں, ہمیشہ روزہ رکھا کرتے, اور قرآن بھی بکثرت پڑھا کرتے تھے. اس قدر زیادہ قرآن پڑھا کرتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا. حضرت عبداللہ ابن عمر خود بیان کرتے ہیں, اللہ کے نبی نے مجھ سے پوچھا کیا یہ صحیح ہے, مجھے بتایا گیا ہے کہ تم کسی دن بلا بغیر کسی دن ناغا کی اور مسلسل روزہ رکھتے ہو, بغیر چھوڑے مسلسل روزہ رکھتے ہو؟ کہا اللہ کے نبی ایسا ہی میں کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا ایسا مت کرو, ایسا مت کرو, تمہیں کام کرو کہ عمل روزہ رکھو بھی روزہ چھوڑو بھی, روزہ رکھو بھی روزہ چھوڑو بھی. کیوں؟ کہا اس لیے کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ تمہارے اوپر غالب آ جائے. اللہ کے نبی نے کہا ایک دن روزہ رکھو ایک دن روزہ چھوڑو, صحابی اصرار کرتے رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گھٹاتے گھٹاتے لا کے آخر میں یہی کہا سب سے بہتر روزہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کا روزہ ہے, ایک دن روزہ رکھو تو دوسرا دن روزہ چھوڑا بھی کرو, ایسا نہیں کہ مسلسل ہمیشہ روزہ رکھا کرو. اور قرآن کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا سنا بہت زیادہ پڑھتے ہو, ایک کام کرو ایسے تلاوت کرو کہ اس مہینے میں ایک مرتبہ تمہارا قرآن ختم ہونا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص نے کہا اللہ کے نبی میں اس سے جلد ختم کر سکتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا گھٹاتے گھٹاتے اللہ کے نبی نے کہا اچھا ٹھیک ہے, اگر بہت زیادہ اگر کرنا ہے تو پھر ہفتے میں ایک مرتبہ قرآن مکمل کیا کرو. اس لیے کہ جو آدمی تین دن سے کم میں قرآن ختم کر لیتا ہے اس نے قرآن کو سمجھا ہی نہیں. حاضرین گرامی, اہل علم نے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس حدیث کا مطلب جو سمجھا, جو اہل علم نے اس کا جو مطلب بیان کیا وہ یہی مطلب ہے
کہ آدمی جوش میں آ کے خوب عمل کرے لیکن پھر ذرا طاقت ٹوٹنے کے بعد یا حالت بدلنے کے بعد بالکل عمل چھوڑ دے, اس سے تو اچھا یہ ہے کہ ایک عمل منتخب کرنے کے بعد مسلسل وہ عمل کرتا جائے اور انتخاب ایسا کرے جو ہر حال میں جس کی پابندی کر سکتا ہو. آدمی کو ایسے نیکیوں کا سفر شروع کرنا چاہیے. جب بندہ یہ طریقہ اپنائے گا, اسلامی شریعت کی اس اصول کو اپنائے گا کہ عمل وہ منتخب کرے جو اس کے لیے ممکن ہے اور پھر اس عمل پر مداومت اختیار کرے, تو پھر رفتہ رفتہ یہ ایک عمل اس کی معمولات زندگی میں آ جائے گا, پھر دوسرا عمل آئے گا, پھر تیسرا عمل آئے گا, پھر چوتھا عمل آئے گا. ایسے ایک ایک کر کے اپنی زندگی میں آدمی نیکیوں کا اضافہ کرتا جائے گا تو پھر وہ وقت آئے گا کہ ابتدا میں تو آدمی بہت زیادہ عمل کرنے والا نہیں تھا, لیکن ایک مدت کے بعد آدمی دیکھے گا تقریباً ہر اہم نیکی جو نفل درجے کی نیکی ہے لیکن بندے کی زندگی کے اندر وہ نیکی اس کو نظر آئے گی. حاضرین گرامی, عمل صالح یہ ہمارا سرمایہ, یہ ہماری کھیتی, یہ ہماری کمائی ہے, یہ ہماری وہ دولت ہے جو ہم لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس جانے والے ہیں. لوگ دولت کمانے دولت بڑھانے کے اصول سیکھتے ہیں, ہم اور آپ کو چاہیے عمل صالح کرنے کے ان اصولوں کو سیکھ کر اپنی زندگی میں عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں. میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو مسلسل نیکی کرنے والا مسلمان بنائے, ہر چھوٹی بڑی نیکی کو رفتہ رفتہ ہمیں اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.